अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुर्रऊफ़ और आप देख रहे हैं बागी टीवी। इस वक्त मुल्क का बेशतर हिस्सा सैलाब की ज़द में है और करोड़ों जानें इस वक्त ज़िंदगी और मौत के दरमियान फंसी हुई हैं। अरबों रुपए का माली नुकसान हो चुका है और अगर अहले इक़्तिदार को देखा जाए तो वो मुजरमाना गफलत का मुज़ाहरा कर रहे हैं, या यूँ कह लीजिए कि मुजरमाना अय्याशियों में मसरूफ़ है और अपने मफाद और अना की खातिर मुल्क में मज़ीद फ़साद और इंतशार किसी सूरत हाल पैदा करने के दहाने पर। एक तरफ तूफ़ानी बारिशें और सैलाब जिसने पाकिस्तान में कराची से लेकर गिलगित बल्तिस्तान तक हर तरफ तबाही मचा रखी है। बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान के साथ साथ लाखों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हो गई हैं। अवाम खुले मकामात पर ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है, जबकि हैज़े, पेट की तकालीफ समेत कई बीमारियाँ जन्म लेने लगी हैं। नौशहरा के इलाके खेश की पाया में दरिया काबुल के फासी पुश्ते टूटने से पानी करीबी घरों में दाखिल हो गया, जिसके बायस वहाँ के रिहायशियों को घर छोड़कर महफूज मकामात पर मुंतकिल होना पड़ा। दयामीर में वक्फे वक्त से बारिश का सिलसिला जारी है। बारिश और सैलाब का पानी सड़कों और खेतों में खड़ा होने से मकानात और फसलों को नुकसान पहुँचा है। डिप्टी कमिश्नर दयामीर का कहना है कि बारिशों के बायस लैंड स्लाइडिंग से शार कुराकुरम मुतअद्दिद मकामात पर बंद कर दी गई है, जबकि तांगीर में सैलाब से मुतासरा अफराद के लिए इमदादी सामान भिजवा दिया। इमदादी सामान में खैमे, तरपालें और ख़ुराक के पैकेट शामिल हैं। एक तरफ तो कुछ इमदाद आ रही है, लेकिन अगर जो सूरत हाल पर नज़र रखें तो जो इस वक्त सैलाबी सूरत हाल है वहाँ पर यूँ महसूस होता है कि पाकिस्तान के अपने वसाइल कम पड़ रहे हैं। पाकिस्तान अपने वसाइल से मदद करने के काबिल नहीं है। इसीलिए प्राइम मिनिस्टर ने अपील की है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को भी कि वो भी सामने आए और मदद करें। और पहली मदद 50 करोड़ डॉलर्स की सूरत में हमें मिली है, जो वादा किया गया है एक अक़वाम मुत्तहिदा और दूसरे ज़ैली इदारों की तरफ से, लेकिन ये बहुत कलील है। कहा जाता है कि 9 खरब से ज़्यादा का नुकसान हो चुका है। इस वक्त जो सूरत हाल नौशहरा और उसके आसपास के इलाकों की है वो भी दिगरगूं है। उसका बयान इस तरह से किया जाए अगर कि वहाँ के रिहायशियों को कह दिया गया कि वो अपने इलाके खाली कर दें, अपने घरों को छोड़कर कहीं महफूज मकामात पर चले जाएं। अगले चंद घंटों में सैलाबी रेलें वहाँ से गुजर सकते हैं। बलूचिस्तान में सैलाबी रेलों से मज़ीद 6 डैम टूट गए, जबकि सूबे में मजमूई अमवात की तादाद 241 तक पहुँच गई है। मकामी इंतज़ामिया के मुताबिक सैलाब की वजह से ज़ियारत पशीन और मस्तोंग के इलाकों में कई आबादियाँ डूब गई हैं। वाशिक, खुशदार और बोलान में बिजली के मेन टावर गिरने से इलाकों में बिजली बंद हो गई है और मोबाइल फ़ोन सर्विस के साथ साथ इंटरनेट सर्विस भी बंद रही है। सूबाई इंतज़ामिया का बताना है कि सैलाबी रेलों ने सूबे में 1000 किलोमीटर पर मुश्तमिल मुख्तलिफ शाहराहों को शदीद नुकसान पहुँचाया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वफाकी हुकूमत से सैलाब मुतासरीन के लिए मदद की अपील कर दी है। तर्जुमान KPK हुकूमत बैरिस्टर सैफ का कहना है कि वज़ीर आज़म ने सिंध के सैलाब ज़दगान की मदद की। क्या खैबर पख्तूनख्वा के लोगों की भी मदद करेंगे? इस वक्त की सूरत हाल ऐसी है कि यहाँ पे भी एक सियासत खेली जा रही है। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में 3 रोज़ से जारी बारिशों का सिलसिला तो थम गया है, लेकिन हर जगह कई फुट पानी खड़ा होने से आवाम की मुश्किलात बरकरार है। लाड़काना में पानी जमा होने के बायस शहर के मुख्तलिफ इलाकों की सूरत हाल अबतर है। बारिश का पानी सेशन कोर्ट की इमारत और चांटका प्रोफेसर कॉलोनी में भी मौजूद है। DC हाउस, CMC टीचिंग हॉस्पिटल और चांटका मेडिकल कॉलेज ज़ेरे आब आ गए हैं। दरिया काबुल में नौशहरा के मकाम पर पानी का बहाव 3 लाख क्यूसेक से तजावुज़ कर गया है। वर्सक के मकाम पर दरिया काबुल में ऊँचे दर्जे का सैलाब है और पानी का बहाव 1,36,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। इसके अलावा अटक खैराबाद के मकाम पर भी ऊंचे दर्जे का सैलाब है। दरिया काबुल में भी ऊंचे दर्जे का सैलाब है और कई पुल ज़ेरे आब आए में। पानी का बहाव 82,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। इधर दरिया सवात में खौज खेला के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है, जहाँ पानी का बहाव 71,000 क्यूसेक है। दरिया सवात में ही चकदरा के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है, जब बहाव 68,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। चरसदा के मकाम पर भी दरिया जुनैदी इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब में घिरा हुआ है, जहाँ पानी का बहाव 41,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। ये पानी का बहाव बढ़ता चला जा रहा है और सवात और उसके मुल्हिका इलाके में जो क़यामत का मंजर हमने देखा है, इस वक्त वहाँ के बारे में जो कहा जाए
کہ قیامت صغریٰ سے گزر رہے ہیں یہاں کے لوگ تو کم نہ ہوگا، مگر اس قوم کے رہنما طاقت کے نشے میں دھت ہیں۔ وزیر خارجہ بلاول زرداری کا کہنا تھا کہ سیلاب سے سب سے زیادہ متاثر سندھ ہوا ہے۔ لاڑکانہ سے 1800 خاندان بے گھر ہو گئے۔ متاثرین کو کیمپس پہنچانا، کھانے پینے کی سہولیات فراہم کرنا انتہائی مشکل چیلنج ہے۔ بارشوں کا سلسلہ جون کے آخر تک چل رہا ہے۔ ریلیف اور ریسکیو ہماری پہلی ترجیح ہے۔ آگے چل کر ہمیں تباہ ہوئے لوگوں کے گھر، سڑکیں، پل تعمیر کرنے کے بارے میں بھی سوچنا ہوگا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی ملک میں کوئی زلزلہ یا سیلاب آتا ہے وہاں پورا ملک ایک ہو کر متاثرین کی مدد کرتا ہے۔ مخالف حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں، وہ کبھی متاثرین کی بحالی اور امدادی کاموں میں دلچسپی نہیں لیتے۔ خیبر پختونخوا سیلاب سے متاثر ہوا ہے۔ آج مخالفین جلسہ کھیل رہے ہیں۔ دنیا میں ایسی کوئی حکومت نہیں جو قدرتی آفت سے نمٹنے کی صلاحیت رکھتی ہو۔ سندھ کو ایسے میں کم از کم 10 لاکھ ٹینٹس کی ضرورت ہے جسے خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب اب اس بات پر بھی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ سپریم کورٹ کی جانب سے شروع کیا گیا ڈیم فنڈ کا پیسہ اس وقت سیلاب زدگان کی مدد کے لیے وقف کر دیا جائے۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق اس وقت ڈیم فنڈ میں 14 بلین موجود ہے، جو کہ اس وقت کروڑوں لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ حکمرانوں کی بے حسی نے اب عوام کو حکمرانوں کے سامنے لا کھڑا کیا ہے۔ وفاقی وزیر برائے آبی وسائل خورشید شاہ کے صاحبزادے زیرک شاہ نے بارش سے متاثرہ علاقے بچل شاہ کا دورہ کیا تو اس موقع پر مقامی افراد نے انہیں روک لیا۔ علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ جب سب ڈوب گیا تو اب آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ کوئٹہ شہر اور دیگر علاقوں میں گیس کی سپلائی تاحال معطل ہے، جبکہ LPG من مانی قیمت پر فروخت ہونے لگی ہے۔ یہاں یہ بھی ایک بڑا افسوسناک پہلو ہے کہ جیسے ہی ہمارے ملک میں کوئی کرائسس آتا ہے، جو سپلائرز ہیں اور جو دکاندار ہیں وہ چیزوں کی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں۔ ایسے میں جہاں مدد کی کوشش کرنی چاہیے، یہاں پہ پروفٹ کمانے کی جلدی پڑ جاتی ہے لوگوں کو۔ دکانداروں نے طلب بڑھنے پر گیس کے نرخ میں من مانا اضافہ کر دیا۔ کوئٹہ میں LPG 300 روپے فی کلو تک فروخت ہو رہی ہے، جبکہ نواحی علاقوں میں LPG 400 روپے فی کلو میں فروخت کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان کے مختلف شہروں میں بجلی کے ٹاور گرنے سے بجلی بند ہے، جبکہ وزیر اعظم کی ہدایت کے مطابق کچھ علاقوں میں موبائل فون نیٹ ورک سروس بھی متاثر ہے، جبکہ وزیر اعظم کی ہدایت کے باوجود بعض علاقوں میں نیٹ ورک سروس بھی بری طرح متاثر ہے۔ سیلاب سے ملک بھر کی مجموعی صورتحال تو ہم نے آپ کو بتائی ہے، مگر وہیں المیہ دیکھیں کہ قومی رہنماؤں کی مذمتیں ٹویٹر تک محدود ہو کر رہ گئی ہیں۔ افسوس کہ اس ملک میں وزیر اعظم کی کرسی پر براجمان رہنے والا اور موجودہ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف اس وقت ایک لمبے چوڑے وفد کے ہمراہ نیاگرا فال کے سیر سپاٹے میں مصروف ہے اور اپنی تصویریں شیئر کر رہا۔ سیلاب متاثرین کے پاس کھانے کو کچھ نہیں اور راجہ پرویز اشرف کو نازک وقت میں کینیڈا کے دورے پر سخت تنقید کا سامنا ہے۔ صارفین راجہ پرویز اشرف کے نیاگرا فالز اور عالی شان ہوٹل میں کھانوں کی تصاویر دیکھ کر برہم ہو گئے ہیں۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے بارش اور سیلاب سے ہونے والے نقصانات کے تازہ ترین اعداد و شمار جاری کیے ہیں، جس کے مطابق سیلاب کی تباہ کاریاں نہ رک سکیں اور گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 34 افراد جاں بحق ہو گئے، جن میں 17 بچے، 10 مرد اور 7 خواتین شامل ہیں، جبکہ اب تک حالیہ بارشوں اور سیلاب سے جاں بحق افراد کی تعداد 937 ہو گئی ہے۔ NDMA کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران KP میں 16، سندھ میں 13، بلوچستان میں 4 اور پنجاب میں 1 شخص جاں بحق ہوا، جبکہ سیلاب اور بارشوں کے باعث 50 افراد زخمی ہوئے، جس کے بعد سیلاب اور بارشوں کے دوران زخمی افراد کی تعداد گزشتہ 24 گھنٹے میں 1347 ہو گئی ہے۔ NDMA نے بتایا کہ 24 گھنٹے میں مزید 85,897 جانور مر گئے، جس کے بعد ملک میں مرنے والے جانوروں کی تعداد 7,93,995 ہو گئی ہے۔ ادھر 24 گھنٹے میں بارشوں اور سیلاب سے سندھ میں 15 پلوں، ملک بھر میں 145 پلوں کو نقصان پہنچا۔ اس کے علاوہ بارشوں اور سیلاب سے مجموعی طور پر 6,70,328 گھر متاثر ہو چکے ہیں۔ سیلاب زدگان بے یار و مددگار ہو چکے ہیں۔ کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے، گھر اور سامان بھی سیلابی ریلے میں بہہ چکے ہیں۔ سیلاب متاثرین کا کہنا ہے کہ ہم نے اپنے بچے بچا لیے، باقی سب کچھ کھو دیا۔ اس تمام صورتحال میں راجہ پرویز اشرف کو کینیڈا میں سیر سپاٹے کرنے پر سخت تنقید کا سامنا ہے۔
راجہ پرویز اشرف کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں انہیں کینیڈا کے نیاگرا فال پر دیکھا جا سکتا ہے۔ ایک صارف کا کہنا ہے کہ ہمارے ملک کی حالت یہ ہے کہ بقول ایک وزیر حکومت کے پاس زہر کھانے کے پیسے نہیں۔ قومی اسمبلی کے اسپیکر راجہ پرویز اشرف ایسے وقت میں سرکاری خرچ پر وفد کے ہمراہ سیر سپاٹے کرتے پھر رہے ہیں۔ وہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی اس آفت کو قدرتی آفت کہہ کر جان چھڑانے کی کوشش کر رہا ہے تو کوئی اسے عذاب کہہ کر جان چھڑا رہا ہے، حالانکہ یہ حکمرانوں کی مس مینجمنٹ کا خمیازہ ہے جو غریب عوام کو بھگتنا پڑا ہے۔ اب عوام کو خود فیصلہ کرنا ہے کہ ان کے ٹیکسوں کے اربوں روپے جو ایسی آفات سے محفوظ رکھنے کے لیے مختص کیے جاتے ہیں وہ ایسے موقع پر کہیں لگے نظر کیوں نہیں آتا۔ یہ سوال ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک اپیل بھی کہ آپ کو ہم نے صورتحال بتائی ہے سیلاب زدگان کی، اس کے لیے آپ سب کو مدد کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ صحیح ہے کہ حکومت کو مدد کرنے کی ضرورت ہے، سیاستدانوں کو آگے آنا چاہیے، اور وہ شاید کچھ دنوں میں نظر آنے بھی لگے، اگرچہ بہت دیر ہو گئی ہے، لیکن آپ کو اپنے ہم وطنوں کا خیال کرنا چاہیے۔ آگے آئیے، مدد کی جائے، اور جتنی بھی مدد ہو سکے مدد کی جائے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اگلے ولاگ میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ و ناصر۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور تازہ ترین اپڈیٹس جو سیلاب کے متعلق ہیں وہ بھی باغی ٹی وی پہ دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔